من شروط الصلاة النية. نماز کی شرطوں میں سے چوتھی شرط نیت کرنا ہے. النية محلها القلب. نیت یہ اس کی جگہ یعنی یہ دل ہے. والتلفظ بها بدعة. اور زبان سے تلفظ کرنا زبان سے نیت کرنا یہ بدعت ہے. لم يتلفظ النبي صلى الله عليه وسلم بالنية. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نیت کو اپنی زبان سے ادا نہیں کیا. وعندما علم المسيء في صلاته لم يذكر له النية. اور مسیح فی الصلاۃ کے اندر یعنی کہ ایک صحابی جو نماز پڑھنے میں غلطی کر گئے تھے ان کو زبان سے نیت کرنے کو نہیں سکھایا تھا. نعم. الان انت تتوضا في بيتك ثم تخرج الى الصلاه تاتي وتكبر، لا يلزم ان قبل تكبيره الاحرام ان تكون النيه، تكفي هذه النيه عندما توضعت وخرجت من منزلك، هذه النيه تكفي. اگر آپ گھر سے وضو کر کے نکلتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے اور نماز پڑھنے لگتے ہیں اور اللہ اکبر کہہ کر مسجد میں نماز شروع کر دیتے ہیں تو پھر آپ کے لیے لازم نہیں ہے کہ اس کو آپ زبان سے نیت کر کے کریں، بلکہ آپ کا یہ وضو کرنا اور گھر سے نماز کے لیے نکلنا یہ آپ کی نیت کے لیے کافی ہے. واللہ اعلم.